पूरी पंजाब की आवाम को दशनाम तराजी उनके मुंह से करवाई थी, एक उसका जवाब मैं आपके सामने रखूंगा। अभी मैंने वॉकआउट किया, अपनी दूसरी दफ़ा का टेन्योर है मेरा ये असेंबली का। पहली दफ़ा मैंने लाइफ में कभी वॉकआउट किया है, पहली दफ़ा असेंबली से। उसकी वजह यह है कि पीपल्स पार्टी के पार्लिमानी लीडर हसन मुर्तज़ा साहब ने अपनी तकरीर के अंदर पाकिस्तान की इंतहाई रिस्पेक्टेबल कम्युनिटीज़ को जो अपने हाथ से मेहनत करती हैं, अपने हाथ से जिद्दोजहद करती हैं, अपने हाथ से स्ट्रगल करती हैं और अपने बीवी बच्चों का और अपने ख़ानदान का जो है वो रोज़गार पालती हैं, बड़ी तज़हीक आमेज़ तरीके से उन्हें कमी कहकर मुखातिब किया। उन्होंने कहा, लतीफ़ा सुनाते हुए मरासियों को कमी कहा, मोचियों को कमी कहा, नाइयों को कमी कहा और बड़े वलवले के साथ और बड़े जोश के साथ और बड़ी ढिठाई के साथ वो सारा लतीफ़ा सुनाते हुए बार बार दोहराया और बड़ा चस्के लेके उन्होंने जनाब ये सारे अल्फाज दोहराए। मैंने खामोशी से सुना। मैंने पॉइंट ऑफ ऑर्डर पे खड़े होकर स्पीकर साहब को ये रिक्वेस्ट की कि आज पूरी पाकिस्तानी कौम का दिल दुखाया है इन्होंने। पाकिस्तान के अंदर करोड़ों आवाम, लाखों आवाम है कि जो इन शोबों से ताल्लुक रखती है, इज्जत के साथ, वकार के साथ, हक हलाल के साथ रिस्क कमाती है। आज पाकिस्तान के सबसे बड़े सूबे के सबसे बड़े फ्लोर के ऊपर ईवान पे एक पार्टी का पार्लिमानी लीडर, पीपल्स पार्टी का पार्लिमानी लीडर उन लाखों आवाम को कमी कहकर मुखातिब करके उनकी तज़हीक कर रहा है। बराए मेहरबानी वो माफी मांगे। हादसे से बड़ा सानहा ये हुआ, लोग ठहरे नहीं हादसा देख करके मज़दाक। जहां स्पीकर साहब ने इस चीज को, डिप्टी स्पीकर ने इस चीज की तरफ तवज्जो नहीं की, वहां पर मेरे भाई हसन मुर्तज़ा को भी शर्म नहीं आई। हालांकि आला ज़र्फ वो होता है जो गलती करने के बाद अपनी गलती के ऊपर माफी मांगता है। जो माफी मांगता है वो छोटा इंसान नहीं होता। लेकिन मैं कुर्बान जाऊं इस पीपल्स पार्टी और इस नून लीग की इन लीडरशिप की जेर तरबियत पलने वाले इन पार्लिमानी लीडरों और एमएनए एमपीएस के ऊपर। एक ने ढिठाई इख्तियार करते हुए माफी मांगने से इनकार किया और माफी नहीं, और फिर मुझे बोलने की भी तरीके से इजाजत दी गई। तो मैं वॉकआउट करके आया हूं और मैं मुतालबा रखता हूं पूरी पाकिस्तानी कौम के सामने, पाकिस्तान के अंदर कोई मरासी नहीं है, कोई नाई नहीं है, कोई मोची नहीं है, कोई वो फर्द के जो हक अपने हाथों से कमा के खाता है वो कमी नहीं है। कमी का लफ्ज जो है वो हम एक्सेप्ट नहीं करेंगे। कमी का लफ्ज पाकिस्तान के अंदर ये करूने उला का दौर नहीं है, ये लड़काना का दौर नहीं है, ये लड़काना के मजारे नहीं है। पाकिस्तान की अवाम जिनको तुम जिस अंदाज से मुखातिब करो, असेंबलियों के अंदर खड़े होकर करो, जलसों में खड़े होकर करो, तो तुम्हें इजाजत होगी। तो मैं ऑब्जेक्शन क्रिएट करते हुए आज वॉकआउट करके आया हूं और मेरा मुतालबा है कि असेंबली के फ्लोर पे खड़े होकर सैयद हसन मुर्तज़ा माफी मांगे कि मैंने जो अल्फाज अदा किए हैं वो इंतहाई गलत अल्फाज हैं और मैं उस पर माफी मांगता हूं। दूसरी चीज, शेर रोहेल अस्कर साहब कहते हैं गाली देना पंजाब का कल्चर है। नहीं जनाब, पंजाब का कल्चर नहीं है गाली देना। पंजाब में बाबा बुल्ले शाह था, पंजाब में वारिस शाह था, पंजाब में मियां मोहम्मद बख्श थे। पंजाब की आवाम और पंजाबी एक मीठी जबान है, पंजाब की शायरी एक मीठी शायरी है, पंजाब का कलाम एक मीठा कलाम है, पंजाब के लोग इज्जत करने वाले हैं, पंजाब के लोग मर्तबत देने वाले हैं, पंजाब के लोग अपने आप को दूसरों के लिए, मेहमानों के लिए बिछा देने वाले हैं, पंजाब के लोग अपने आप को दूसरों के लिए सबलिम और सबमिट करने वाले लोग हैं। तुमने अपनी गलत हरकत को, अपनी गलीज हरकत को कंपनसेट करने के लिए पूरी की पूरी 12 करोड़ आवाम की माथे के ऊपर अपनी कालक लगाने की कोशिश की। इंतहाई काबिल मुजम्मत हरकत की और उसके ऊपर भी कोई माफी तलाफी कोई नहीं है। ये इनकी तरबियत है, ये इनका ट्रेनिंग है।
اور آج سے 3 دن پہلے قومی اسمبلی کے فلور پہ اسی علی گوہر بلوچ کی ان نعروں کو جو نعرے بیگم صفدر اعوان اور شہباز شریف صاحب کے بتائے ہوئے سکھلائے ہوئے انداز سے انہوں نے لگانے شروع کیے تھے، جس کے اندر پوری اسمبلی کے فاضل ممبران کو، رسپیکٹیبل ممبران کو جس انداز سے گالی گلوچ کی گئی تھی، وہاں سے ساری ابتدا شروع ہوئی تھی، اور پھر پاکستان کی ہسٹری کے پارلیمنٹ کی ہسٹری کا ایک سیاہ باب رقم ہوا تھا۔ وہیں پر اگر میں علی نواز اعوان کو اس موقع پہ کہ جس نے اگلے دن ہی اسی رات کو معافی مانگی ہمارے اسلام آباد کے ایم این اے کی، کہ جس کی ویڈیو بھی وائرل ہوئی تھی، لیکن وہ کسی اچھے خون سے تعلق رکھتا تھا اور اچھی حسب نسب سے تعلق رکھتا تھا، تو اس نے اپنے باپ کی عزت کو داؤ پہ نہیں لگنے دیا، اور اس نے کہا کہ میں معافی مانگتا ہوں اور میری خواہش ہے کہ میرے بچے اور میرے خاندان والے میری یہ ویڈیو دوبارہ نہ دیکھیں۔ اسے کہتے ہیں اعلیٰ ظرفی، اسے کہتے ہیں پارٹی کی ٹریننگ، اسے کہتے ہیں خاندان کی ٹریننگ، اسے کہتے ہیں ماں باپ کی ٹریننگ، اسے کہتے ہیں حسب نسب نسل کی ٹریننگ۔ دوسری طرف وہ فرد آج تک ڈھیٹ بنا ہوا ہے، اور اپنے آقاؤں کو اور بیگم صفدر اعوان اور شہباز شریف کو خوش کرنے کے لیے کہ پنجاب کا کلچر گالی دینا ہے، اور میں اپنے بیوی بچوں اور اہل و عیال کو بھی گالی سے مخاطب کرتا ہوں، نہیں جناب، یہ پنجاب کا کلچر نہیں ہے۔ آج سے پہلے بھی دسمبر 2020 کو یہی نون لیگ اور یہی بیگم صفدر اعوان تھی کہ جنہوں نے محمود خان اچکزئی کو مینار پاکستان پہ بلا کر پوری پنجاب کی عوام کے منہ پہ تماچا مارا تھا، جب محمود خان اچکزئی یہ کہہ رہا تھا کہ پنجابیوں تم نے ہمیشہ انگریزوں کی غلامی کی ہے، تم نے ہمیشہ انگریزوں کے ہاتھوں میں بکے ہو۔ اس وقت بھی میں نے جواب دیا تھا، آج بھی میں یہ کہوں گا کہ یہ دوسری دفعہ پنجاب کی عوام کی تذلیل بیگم صفدر اعوان، نون لیگ اور شہباز شریف کی اور نواز شریف کی سرپرستی کے اندر کی گئی ہے، جو انتہائی قابل مذمت ہے۔ اور آخر میں دوبارہ میں حسن مرتضیٰ سے مطالبہ کروں گا کہ فلور پہ کھڑے ہو کے آن دا فلور آف دا ہاؤس وہ معافی مانگے گا۔ پاکستان میں کوئی کمی نہیں ہے، پاکستان کے اندر مراسی فنکار ہے، پاکستان کے اندر نائی ہیئر ڈریسر ہے، پاکستان کے اندر یہ جتنے لوگ ہیں یہ اپنے ہاتھوں سے محنت کر کے کماتے ہیں، حق حلال کا کھاتے ہیں۔ آپ کے لیڈروں کی طرح آپ کے سینٹ پرسنٹ اور 10% جو ہے وہ کما کے وہ آج کھرب پتی اور ڈالروں میں اور یورو میں نہیں ہوئے، وہ اللہ کے اور اس کو رسول کو راضی کرنے کے لیے اپنے بیوی بچوں کو اپنے خون پسینے کی کمائی سے جو ہے وہ کھلاتے ہیں۔ آپ کو ان سے معافی مانگنی پڑے گی۔ مائنڈ نہ کیجیے گا، جب آپ ڈپٹی اسپیکر یا اس طرح کے ایک سردار بٹھائیں گے اوپر اسمبلی کے جو وہ اپنے مزاروں کو کمیوں ہی سمجھتے ہیں، تو وہ پھر آپ کو کیوں بولنے دیں گے؟ پہلے تو اس طرح کی سیٹوں میں کوئی کمی نہیں، کوئی محنت کا شکر بٹھائے تاکہ واقعی ایک تبدیلی نظر آئے اور ایک سردار نہ ہو تو پھر آپ جیسے لوگوں کی مڈل کلاس لوگوں کی ایوان میں بھی بات سنی جاتی ہے۔ قصور کے آپ کی قیادت کا نہیں ہے، جنہوں نے مسلط کا اظہار کیا، اور ایک ڈپٹی اسپیکر جو ایک سردار فیملی سے ہے وہ پھر آپ لوگوں کی بات کیوں سنے گا جو مڈل کلاس فیملی سے تعلق رکھ کر اس ایوان میں آئے ہیں؟ ٹھیک کہہ رہے ہیں آپ۔ جی جی خواہش صاحب، جی جی میں حسن مرتضیٰ صاحب سے یہ ریکویسٹ کروں گا کہ وہ اعلیٰ ظرفی کا ثبوت دیں، وہ شیخ روہیل اصغر مت بنے، وہ فلور کے اوپر کھڑے ہو کے معافی مانگیں۔ وجہ اس کی یہ ہے کہ دیکھیں میرا تعلق اللہ پاک کا کرم ہے، چودھری خاندان سے ہے، زمیندار خاندان سے ہے، مجھے کوئی میری برادری کو یا میری اس کو جو ہے وہ ٹھیس نہیں پہنچی، میری پاکستانیت کو ٹھیس پہنچی ہے، میری مسلمانیت کو ٹھیس پہنچی ہے، میری انسانیت کو ٹھیس پہنچی ہے۔ پاکستانیت، انسانیت اور مسلمانیت اس کو ٹھیس پہنچی ہے تو میں کھڑا ہوا ہوں۔ میں نے جو مطالبہ کیا ہے وجہ یہ ہے کہ یہ پھر پریکٹس شروع ہو جائے گی، یہاں پہ کھڑے ہو کے وہ لاکھوں کی تعداد کے اندر کمیونٹیز موجود ہے پاکستان کے اندر، شہروں کے اندر بھی، دیہات کے اندر بھی، پاکستان کے اندر محنت کر کے وہ پاکستان کے جو ہے وہ گروتھ ریٹ کے اندر ان کا جو ہے کنٹریبیوشن ہے، پاکستان کی ایکسپورٹ امپورٹ کے اندر ان کی کنٹریبیوشن ہے، پاکستان کی باہر سے فورن ریمیٹنس آتی ہے سعودی عرب سے جو ہے نا، وہاں پہ لوگ بیٹھے ہوئے ہیں، وہ ایک ریسپیکٹیبل جو ہے وہ پروفیشن ہے۔ آپ پروفیشن کو جو ہے وہ آپ کمی کہنا شروع کر دیں، یہ کون سا سٹائل ہے؟ ہم 21ویں صدی میں رہ رہے ہیں،
यहां पर जरा जरा सी बात हमारे फ्लोर के ऊपर और मीडिया के अंदर लोग उठा देते हैं, ये कोई छोटी बात तो नहीं है कि आप लाखों की तादाद के ऊपर मबनी जो है वो कम्युनिटीज को जो है वो फ्लोर के ऊपर खड़ा और डठा खोते तूए ते कावड़ कुमार ते कढ़ रहे ने।